आज दो ऐलान होने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की जो हमारी क्लास से शुरू हो रही है, इससे पहले दो ऐलान होने वाले हैं। एक तो ऐसा है जिसका होम्योपैथिक से बराह रास्त ताल्लुक़ है, और एक वैसे अमूमी ऐलान है जिसका दूसरे वक्त में मौका नहीं मिल सका, इसलिए ज़रूरी है वो करने वाला। हमने जो ज़ुबानों की क्लास शुरू की थी उसका एक सबक ग़ालिबन पहला तो दिखाया जा चुका है। क्यों जी? दिखाया जा चुका है ना। उस सिलसिले में जो इस वक्त नारा पड़ा है उसकी मैं वजह समझा दूं, और आइंदा के लिए जो प्रोग्राम है वो मैं अभी बता देना चाहता हूँ। इसके साथ कुछ ज़रूरी हदायत भी वाबस्ता हैं। ये जो उर्दू की क्लास मैंने शुरू की है ये जारी है मुसलसल, लेकिन इस वक्त के अलावा, क्योंकि इस वक्त थोड़ा था और इस वक्त में उसको जिस तरह मैं शुरू करना चाहता था उसको शुरू नहीं किया जा सकता था। 1 घंटा अलग हम रोज़ाना उसकी रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। मेरा प्रोग्राम ये है कि 11 रिकॉर्डिंग तक इस तरह मुकम्मल की जाएंगी। उसके बाद उसको निसफ घंटे के 22 दर्सों में तब्दील किया जाएगा, और साथ साथ उनके तराजिम हो रहे हैं। तराजिम नहीं, साथ साथ उनकी वर्शन जिसको अंग्रेजी में कहते हैं, मुख्तलिफ ज़ुबानों में वही बात समझाई जा रही है, तर्जुमे के साथ नहीं, बल्कि महज उन अल्फाज को या उन अल्फाज काफ़ी नहीं है, महज वो जो जिस तरीक से उर्दू समझाई जा रही है उसी तरीक को इख्तियार करके बराह रास्त मुख्तलिफ ज़ुबानें समझाई जाएंगी। चुनांचे मेरे साथ जो उर्दू न जानने वाले बैठे हैं उनको ख़ास तौर पर इसलिए बिठाया गया था कि वो देखें कि उनको समझ में आ रहा है कि नहीं, और आया वो अपनी अपनी ज़ुबान में बगैर किसी तर्जुमे के अज खुद एक नई ज़ुबान सिखा सकते हैं कि नहीं। तो उन सब ने पूरी तरह इत्मीनान का इजहार किया है कि तर्जुमे की ज़रूरत नहीं है। ये जो क्लास में शमूलियत ये हमारे लिए काफ़ी है, बल्कि अगर सिर्फ वीडियो भी देख लेते आज दो ऐलान होने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की जो हमारी क्लास से शुरू हो रही है, इससे पहले दो ऐलान होने वाले हैं। एक तो ऐसा है जिसका होम्योपैथिक से बराह रास्त ताल्लुक़ है, और एक वैसे अमूमी ऐलान है जिसका दूसरे वक्त में मौका नहीं मिल सका, इसलिए ज़रूरी है वो करने वाला। हमने जो ज़ुबानों की क्लास शुरू की थी उसका एक सबक ग़ालिबन पहला तो दिखाया जा चुका है। क्यों जी? दिखाया जा चुका है ना। उस सिलसिले में जो इस वक्त नारा पड़ा है उसकी मैं वजह समझा दूं, और आइंदा के लिए जो प्रोग्राम है वो मैं अभी बता देना चाहता हूँ। इसके साथ कुछ ज़रूरी हदायत भी वाबस्ता हैं। ये जो उर्दू की क्लास मैंने शुरू की है ये जारी है मुसलसल, लेकिन इस वक्त के अलावा, क्योंकि इस वक्त थोड़ा था और इस वक्त में उसको जिस तरह मैं शुरू करना चाहता था उसको शुरू नहीं किया जा सकता था। 1 घंटा अलग हम रोज़ाना उसकी रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। मेरा प्रोग्राम ये है कि 11 रिकॉर्डिंग तक इस तरह मुकम्मल की जाएंगी। उसके बाद उसको निसफ घंटे के 22 दर्सों में तब्दील किया जाएगा, और साथ साथ उनके तराजिम हो रहे हैं। तराजिम नहीं, साथ साथ उनकी वर्शन जिसको अंग्रेजी में कहते हैं, मुख्तलिफ ज़ुबानों में वही बात समझाई जा रही है, तर्जुमे के साथ नहीं,
बल्कि महज उन अल्फाज को या उन अल्फाज काफ़ी नहीं है, महज वो जो जिस तरीक से उर्दू समझाई जा रही है उसी तरीक को इख्तियार करके बरह रास्त मुख्तलिफ ज़ुबानें समझाई जाएंगी। चुनांचे मेरे साथ जो उर्दू ना जानने वाले बैठे हैं उनको ख़ास तौर पर इसलिए बिठाया गया था कि वो देखें कि उनको समझ में आ रहा है कि नहीं, और आया वो अपनी अपनी ज़ुबान में बगैर किसी तर्जुमे के अज खुद एक नई ज़ुबान सिखा सकते हैं कि नहीं। तो उन सब ने पूरी तरह इत्मीनान का इजहार किया है कि हमें किसी तर्जुमे की ज़रूरत नहीं है, ये जो क्लास में शमूलियत ये हमारे लिए काफ़ी है, बल्कि अगर सिर्फ वीडियो में देख लेते तो हम अपनी ज़ुबान इसी प्रोग्राम के ज़रिए सिखा सकते थे। चुनांचे इस तसल्ली के बाद मुख्तलिफ ज़ुबानों में तराजुम के लिए फिर तर्जुमा गलत लफ्ज़ है, तर्जुमा नहीं वो करेंगे, उनको उर्दू आती नहीं जो ज़ुबानें समझानी हैं, उनको ये प्रोग्राम भेज दिए गए हैं ताकि इस प्रोग्राम की मदद से वो अपने जहन में जो कुछ भी ज़रूरी समझते हैं उसको इस्तेमाल करें और अपनी अपनी ज़ुबान सिखाएं। हमारे साथ इस वक्त अरबी प्रोग्राम भरने के लिए हिलमी शाफी साहब शामिल हैं, रूसी प्रोग्राम के लिए रावील साहब शामिल हैं, और एक अफ्रीकन ज़ुबान के प्रोग्राम के लिए अब्दुल वहाब साहब आज़मी शामिल हैं, और चीनी ज़ुबान में यही प्रोग्राम पेश करने के लिए उस्मान चीनी साहब शामिल हैं। बाकी शामिल तो नहीं, मगर मसलन फ्रेंच के लिए, फ्रांसीसी ज़ुबान के लिए नवीद माठी साहब जो हमारे अमीर साहब हॉलैंड के दामाद हैं, अजीज साहब हिबतुन्नूर के दामाद हैं, वो आए थे। उन्होंने भी इत्मीनान का इजहार किया है। वो कहते हैं मैं न सिर्फ खुद फ्रांसीसी में ये प्रोग्राम पेश करूंगा बल्कि मेरी बेगम चूँकि बहुत अच्छी हॉलैंडिश ज़ुबान है जिसको फ्लेमिश कहते हैं वो जानती हैं, इसलिए वो साथ फ्लेमिश का तर्जुमा भी पेश करेंगी। लेकिन मेरा ख्याल है कि इसके लिए हमीद साहब को हॉलैंड प्रोग्राम भेजा जाए। ये नहीं कि उनकी बेगम अच्छा तर्जुमा नहीं कर सकती या मतलब है अच्छी ज़ुबान नहीं जानती, इसलिए कि हर तस्वीर में मैं हूँगा सामने और मेरे साथी, तो मेरी आवाज़ जो है वो उर्दू की बजाय उनको फ्रांसीसी में या जर्मन में या किसी और में सुनाई दे रही होगी। यानी जो ग्रुप बैठा हुआ है सामने और जो हरकतें हो रही हैं उन्हीं हरकतों के साथ अल्फाज बदलने हैं ना। इसलिए मसलन जब मैं कहता हूँ आप, तो उंगली मेरी उठेगी, मैं डॉक्टर साहब की तरफ इशारा कर रहा हूँ आप, और जब मैं कहता हूँ मैं, तो मेरी तरफ। तो अगर लड़की की आवाज़ निकले उस वक्त तो अजीब लगेगी इसलिए तर्जुमा के प्रोग्राम में सारे मर्द होने चाहिए, वरना वो उसके साथ मुताबिकत नहीं खाएगी आवाज़, समझ गए। इसलिए उनको पैगाम भेज दें कि वो तकलीफ न करें, मजबूरी ये है। और हमीद साहब जो हॉलैंड के हैं उनकी बहुत शुस्ता ज़ुबान है। सारे हॉलैंडिश लोग इकरार करते हैं कि ज़ुबान की नफासत और मयार के लिहाज से इससे बेहतर ज़ुबानदान हमारे पास नहीं है, और हैं भी बहुत हम्बल और बहुत नेक दिल इंसान और खिदमत पर हमेशा आमादा। उन्होंने सबसे पहले तर्जुमा रिकॉर्ड करके भेजा था, याद है। सब दुनिया को कहा, किसी ने मुकम्मल तर्जुमा नहीं किया सिवाय हमीद के। उन्होंने फ़ौरन हॉलैंडिश ज़ुबान में कुरान करीम का तर्जुमा साथ साथ रिकॉर्ड करके भेजा है। तो उनको आप चाहे फ़ोन पे बता दें मगर या ख़त लिख दें, बहरहाल जल्दी उनको भी मिल जानी चाहिए। अब प्रोग्राम ये बनेगा कि मेरे दौरे से आते तक ये सब ज़ुबानें जो हम पढ़ाना चाहते हैं उनकी रिकॉर्डिंग तैयार हो चुकी होगी, और हम उस वक्त इसको शुरू करेंगे जब हमें कम से कम 8 पहली ज़रूरी ज़ुबानों में तर्जुमे मिलकर रिकॉर्ड हो चुके हैं और सईद जसवाल साहब की तसल्ली हो गई है कि हम उनको एक दफ़ा शुरू कर सकते हैं। उस वक्त ये प्रोग्राम फिर शुरू किया जाएगा और 22 दिनों पर मुहित होगा, 22 दिनों तक फैला होगा, और उसके बाद इसको फिर
اول سے اسی طرح دہرایا جائے گا جس طرح پہلے شروع کیا گیا تھا، کیونکہ زبانوں کے پروگرام میں میری ہدایت یہ ہے کہ کسی نے یاد رکھنے کے لیے زور نہیں لگانا، بالکل کوشش نہیں کرنی، بڑے مزے سے آرام سے بیٹھ کے سنیں، اور یہ میری ذمہ داری ہے کہ میں یاد کرواؤں، اور جب میں اردو یاد کروانے پر مجھے تسلی ہو جائے گی تو جو باقی زبانوں والے ہیں وہ بے اختیار ہیں اس معاملے میں، وہ لازماً اتنی دفعہ ریپیٹ کریں گے، اتنی دفعہ دہرائیں گے کہ جب میری ہوگی تو ان کی زبانوں والوں کی بھی ہو جانی چاہیے انشاءاللہ۔ اور مزید احتیاط کے طور پر اس کو دہرایا جائے گا پھر۔ اول تو بعض الفاظ شروع میں اجنبی لگتے ہیں، جب بار بار کہے جائیں تو اجنبی نہیں رہتے۔ بعض وربز یعنی افعال شروع میں کچھ سمجھ نہیں آتی کہ کن معنوں میں استعمال ہوتے ہیں، کیا کن شرائط کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں، لیکن جب بار بار کہے جاتے ہیں تو از خود یاد ہو جاتے ہیں، گرامر پڑھا کر نہیں بلکہ از خود ایک ذہن کے اندر جو کمپیوٹر ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیا ہوا، اس میں وہ بار بار پڑھتے ہیں تو وہاں نقش ہو کر بڑے گہرے طور پر اپنے معنی کو وہاں ثبت کر دیتے ہیں، جو انمٹ ہو جاتے ہیں۔ یہی وہ طریقہ جس سے بچے سیکھتے ہیں۔ تو انشاءاللہ 22 لیکچرز کے 44 دن بن جائیں گے، کیونکہ 22 درس دہرائے جائیں گے پھر، اور اس عرصے میں ہم انشاءاللہ باقی پروگرام تیار کر چکے ہوں گے جو یورپ کے لیے خصوصیت سے اس وقت ہمیں ضرورت ہے، اور باقی ملک دنیا کے لیے بھی ہم وہی مہیا کرنے کی کوشش کریں گے۔ ان میں انگریزی، عربی اور اردو تو ہو گئی، عربی، انگریزی، فرانسیسی اور جرمن، یہ بنیادی زبانیں ہیں جن کی اشد ضرورت ہے، اور اس کے علاوہ البینین اور یہ بوسنین، کیونکہ یورپ میں سب سے زیادہ اخلاص کے ساتھ اور بڑی تعداد میں شامل ہونے والے البینین اور بوسنینز ہیں۔ البینین یہاں یورپ میں آئے ہیں بڑی دیر سے آباد ہیں، پہلے ان کی کوئی توجہ نہیں تھی، لیکن اب ہیلتھ انگیز طور پر اجتماعی طور پر توجہ پیدا ہو رہی ہے، تو ان کو ان کی زبان میں پروگرام ملنے چاہیے، اس لیے ان کو، اور جو احمدی ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں ان کو البینین اور بوسنین آنی چاہیے۔ ان کی زبان میں پروگرام بن نہیں سکتے جب تک ان کو کوئی اور زبان نہ آئے، یا جو تبلیغ کرنے والے ہیں ان کو ان کی زبان نہ آئے، اس لیے ہم اس معاملے میں ابھی بہت پیچھے رہ گئے ہیں۔ کچھ لوگ ڈھونڈ رہے ہیں انگریزی سے ترجمہ کرنے کے لیے، مگر وہ بہت شاذ ہیں اور پھر بھی تسلی نہیں ہوتی۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ ان کو جتنے بھی ہمارے احمدی بوسنین، البینین وغیرہ کے ساتھ کام کر رہے ہیں، ان کے لیے ڈش انٹینا کی سہولتیں پہلے ہی میں کہہ چکا ہوں زیادہ سے زیادہ مہیا ہونی چاہیے۔ ان کو اردو سیکھنے پر آمادہ کیا جائے، اور روزانہ آدھا گھنٹے کا جو پروگرام ہے اس میں پہلے اردو سیکھیں اور پھر ریکارڈ کر کے دوسرا حصہ عربی سیکھیں۔ تو اردو میں جو ہماری عام انسٹرکشن ہے، احمدی اکثر اردو جاننے والے ہیں، اس لیے مجبوری ہے پہلے اردو کو سکھانا لازم ہے، لیکن چونکہ ساری تعلیم قرآنی تعلیم ہے، اس لیے عربی کے بغیر صحیح معنوں میں کوئی اسلام کا گہرا تصور حاصل نہیں کر سکتا۔ تو دوسرا ہوگا عربی۔ میرے انسٹرکشن یہ ہے کہ اردو اور عربی ایک براہ راست سن لیں مجھ سے اردو مثلا، اس کے بعد جو ریکارڈڈ ہے پروگرام عربی کا وہ چلا دیں پھر، تو ان کا 1 گھنٹہ روز کا اس طرح ہو جائے کرے گا سبق کے لیے۔ اور تمام زبان جو دوسری زبانوں والے ہیں وہ بھی اسی طرح ایک کی بجائے 2 زبانیں سیکھ سکتے ہیں اگر وہ باقاعدہ پروگرام ریکارڈ کریں۔ تمام دنیا میں جہاں ہمارے مدارس ہیں اور احمدی جو تبلیغ کا شوق رکھتے ہیں یا سلسلے سے محبت رکھتے ہیں، ان کو اردو پروگرام میں ضرور شامل ہونا چاہیے۔
तमाम जामिया जितने हैं अफ्रीका में या बैंकॉक या किसी जगह दुनिया में हैं, वहाँ इसको लाजम कर दिया जाए। और वहाँ भी चूंकि वक्त की सहूलत के पेश नज़र उनको रिकॉर्ड करके प्रोग्राम दिखाना होगा, इसलिए आधा घंटा उर्दू का और फिर आधा घंटा अरबी का, ये पहली ज़रूरत है जो उनको पूरी करनी चाहिए। और ये सारी दुनिया के लिए बराबर हिदायत है। बांग्लादेश को भी उर्दू सीखने की ज़रूरत है। हिंदुस्तान में केरला वगैरह की बड़ी मुखलिस जमातें हैं, उड़ीसा की जमातें हैं बहुत मुखलिस, और इसी तरह वेस्ट बंगाल है, वहाँ नई जमातें पैदा हो रही हैं, नेपाल में, और बहुत से हिंदुस्तान के ऐसे इलाके हैं जहाँ उर्दू मिट चुकी है। हालांकि इससे पहले जब वो कादियान आया करते थे तो काफ़ी शुद्ध होती थी। तो पहले तो उनको ज़बानी उर्दू सिखाई जाएगी, फिर तहरीरी तौर पर उर्दू के सबक दिए जाएंगे। तो हिंदुस्तान के दूसरे मुसलमानों के लिए भी अगर वो पसंद करें तो एक बहुत ही मुफीद प्रोग्राम साबित होगा। इसके लिए जब ये शुरू हो तो उससे कुछ अर्सा पहले इश्तिहारात देकर सारे अखबारात में मुख्तलिफ इलाकों के लोगों को ये बताना चाहिए कि हमारा इंटरनेशनल ज़बानों का प्रोग्राम शुरू हो रहा है। वो इस वक्त से इस वक्त तक हमारे मुल्क में फलां चैनल पर सुना जाएगा। उसकी जो ज़बानें मुख्तलिफ चैनल्स पर आती हैं, उनके नंबर, उनका तरीक़ा, ये बहुत पहले से शुरू हो जाए। इश्तिहारात के ज़रिए तमाम अहले मुल्क को बताना और ख़ुसूसियत से अहमदी जमातों को मुत्तली करना, और उनके लिए रिकॉर्डिंग का इंतज़ाम और फिर क्लासेस का इंतज़ाम। इस तरह हम इंशाअल्लाह एक साल के अंदर ये जो बड़ा मसला है ज़ुबान का, ये हल कर लेंगे। क्योंकि तबलीग के साथ जो बेशुमार नए ममालिक आए हुए हैं, उनको मिलकर देखते रहते हैं, दूसरे को पता नहीं लगता बात कैसे करनी है, और मुतरजिम भी हर दफ़ा अच्छा नहीं मिलता, और बाद दफ़ा मिलता ही नहीं। तो मैं एक दूसरे के चेहरे देखकर नज़र की प्यास बुझाते हैं, मगर दिल की भी नहीं बुझती और दिमाग की भी नहीं बुझती। उसके लिए कम्युनिकेशन बहुत ज़रूरी है। कुरान में भी कम्युनिकेशन के लिए सबसे ज़्यादा जोर दिया। खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। अल्लाह ताला ने अर्रहमान खुदा ने क्या किया? खलक़ल इंसान को पैदा फरमाया, अल्लमहुल बयान, उसको बयान सिखाया। क्योंकि बयान के बगैर अल्लाह से राब्ता हो ही नहीं सकता था। तो बयान ही ने दोनों राब्ते कायम किए हैं, बैनुल इंसानी और इंसान और खुदा के दरमियान। तो यूनिवर्सल जमात के लिए लाजिम है कि बयान की तरफ खुसूसी तवज्जो करे। इसलिए ये जो प्रोग्राम शुरू हुआ, ये कोई मामूली अहमियत नहीं रखता, बहुत गैर मामूली अहमियत का हामिल है। जमात के मुस्तकबिल के साथ इसका बहुत गहरा ताल्लुक़ है, और मैं उम्मीद रखता हूँ कि सारी दुनिया में हर अहमदी जो उर्दू नहीं जानता वो उर्दू सीखना शुरू करेगा। क्योंकि एक साल तक इंशाअल्लाह उनको हम पढ़ना लिखना भी सिखा देंगे। फिर वो हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की कुतुब को बरह रास्त पढ़ सकता है। ये जो तराजिम के बेशुमार मराहिल हैं वो सब एक तरफ रह जाएंगे, और फिर उनमें से ही बहुत अच्छे तर्जुमे करने वाले पैदा हो जाएंगे। अब जो तर्जुमे का रिवाज है, ये तसल्ली बख्श नहीं है। पहला तर्जुमे तसल्ली बख्श नहीं होता। अंग्रेजी में भी हमने तर्जुमे दोहराने शुरू किए हैं। हमारी एक टीम है जिसमें ख़ासतौर पर लजना की तरफ से बहुत ताउन मिल रहा है। लजना की तालीम याफ्ता बच्चियाँ हैं जिनकी ज़ुबान अंग्रेज़ी बहुत अच्छी है, और उनको उर्दू नहीं आती। उन टीमों के साथ मुझे बैठकर उनको उर्दू में समझानी पड़ती है, और साथ फिर मदद करनी पड़ती है तर्जुमे में। जब तक मुझे तसल्ली ना हो उस वक्त तक हम और सोचते रहते हैं अल्फाज को। तो हमने देखा कि बहुत सी ऐसी किताबें जो बज़ाहिर तर्जुमा हो चुकी थी, उनमें बहुत नक्स नज़र आए हैं। ज़ुबान के नक्स, मज़मून गलत हो चुके हैं। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने उर्दू इस्तेमाल की जिसमें लंबे लंबे फ़िक्रे हैं, और के साथ वो फ़िक्रे चल रहे हैं, बिल्कुल अजनबी नहीं लगते। लेकिन जब उनका एक तर्जुमा एक ज़ुबान में मुसलसल तर्जुमा करें तो आधे सफ़े पर एक अंग्रेजी का फिक्रा जब आता है तो अंग्रेजी का दिमाग बिल्कुल उसके समझने से आरी हो चुका होता है। इतना लंबे सांस के साथ अंग्रेजी में रिवाज नहीं है।
اور اینڈ کا اتنا رواج نہیں ہے. اور ہم لوگ عادی ہیں، عربی میں بھی یہ رواج ہے، قرآن کریم میں بھی یہ اسلوب ہے کہ واو کے ایڈیشن کے ساتھ ہم جہاں واو آتی ہیں پہلے ایک مضمون کو جذب کر لیتے ہیں، اور فقرہ چاہے بظاہر ایک ہو ہم ذہنی طور پر اس کو توڑتے رہتے ہیں مختلف حصوں میں. مگر انگریزی زبان میں یہ نہیں ہے. اب انگریزی زبان میں جب ایک لمبا ترجمہ ہم دیکھتے ہیں تو آخر تک پہنچتے پہنچتے کچھ پلے نہیں پڑتا، اور یہ حضرت مسیح علیہ السلام کی گستاخی ہے، کیونکہ آپ کا جو تصور ہم دنیا میں پیش کر رہے ہیں وہ بظاہر لفظوں سے وفا کر رہے ہیں اور مسیح علیہ السلام سے بے وفائی کر رہے ہیں، فی الحقیقت بے وفائی کر رہے ہیں. تو لفظوں کی وفاداری اس حد تک اختیار کرنے کی اجازت ہے جب تک مضمون سے بے وفائی نہ ہو. جہاں مضمون سے بے وفائی ہو وہاں لفظوں کی وفا جرم ہے. اس نقطۂ نظر سے جو میں ٹیم تیار کر رہا ہوں، آئندہ مستقبل میں ترجمے کرنے کی خاطر ان کو وقت دے رہا ہوں تاکہ وہ میری نگرانی میں ترجمے کا اسلوب سیکھیں اور ان کو یہ باریک باتیں بتاؤں کہ کہاں الاصل سے ہٹنے کی اجازت ہے، کہاں اصل کے ساتھ وابستہ رہنا ضروری ہے، اور کس حد تک وہ لفظوں سے ہٹ سکتے ہیں. مثلا ایک محاورہ ہے، اس محاورے کا اگر بیان ہی ویسا محاورہ دوسری زبان میں موجود ہے تو اس محاورے کو اختیار کرنا چاہیے، ورنہ تو بات وہاں دوسری زبان میں نہ سمجھ آئے گی بلکہ تمسخر سا لگے گا. کئی ایسے محاورے ہیں جیسے 9-2-11 ہو گیا. میں نے کل اپنی زبان میں بھی بتایا تھا کہ زبان کے ترجمے میں نے کہا 2 سبق ہم کر چکے ہیں، 9 اور رہتے ہیں. جب 9 ہو جائیں گے تو میں 9-2-11 ہو جاؤں گا. اور اس کو انگریزی میں کہہ دوں کہ یہ کہتا کہ I'll be 9 into 11. تو everybody would think I'm a madman. It's just raving. ہر آدمی یہی سمجھے گا کہ میں پاگلوں والی باتیں کر رہا ہوں، ایک دوسرے بخار میں انسان بہتا ہے. اس لیے ضروری ہے کہ وہ ترجمہ کیا جائے محاورے میں جس کا متبادل محاورہ موجود ہے، خواہ الفاظ مختلف ہوں. وہ بہت خوبصورت ترجمہ لگتا ہے، لیکن کوئی مولوی کہے گا کہ نہیں آپ نے مسیح علیہ السلام کے لفظ کو چھوڑ کر یہ کر دیا ہے، مجھے کوئی پرواہ نہیں، بے شک کہتا پھرے. وفا ترجمے میں مصنف سے ہونی چاہیے، اس کے مضمون سے ہونی چاہیے، اس کے طرز کلام سے ہونی چاہیے. اور لفظوں کی وفا کی صرف وہی اجازت ہے جہاں لفظ کے مضمون کو سے ہٹتے ہیں تو خطرہ ہے کہ اس میں مداخلت شروع ہو جائے، خطرہ ہے کہ اس میں قطر بیبند شروع ہو جائے، اور جس کو قرآن کریم کا محاورہ تحریف کہتا ہے. بس تحریف کی اجازت نہیں ہے. تحریف سے بڑے بڑے مضمون کو خوبصورتی کے ساتھ جہاں تک ممکن ہے دوسری زبان میں منتقل کرنا ضروری ہے. جہاں مضمون کی قربانی نہ دینی پڑے اور پھر محاورے کے قریب رہا جائے، یہ بہترین ترجمے کا اصول ہے. اس میں پھر وقت لگتا ہے. چنانچہ حضرت مسیح علیہ السلام کی جن کتب کا ہم ترجمہ دہرا رہے ہیں یا کر رہے ہیں، اس میں اس اصول کو پیش نظر رکھا ہوا ہے کہ باوجود اس کے کہ با محاورہ ترجمہ دوسرا بھی ممکن ہے، جلدی بات ختم ہو جاتی ہے، مگر اگر یہ ممکن ہو کہ حضرت مسیح علیہ السلام کے الفاظ، آپ کی ترتیب، آپ کی طرز بیان کے قریب ترین رہیں اور پھر بھی با محاورہ ہو، تو اس سے بہتر اور کوئی اسلوب نہیں ہے ترجمے کا. تو اب جو میں تربیت دے رہا ہوں، ساتھ شامل ہوں ترجمہ کرنے میں، اس میں یہ پیش نظر ہے تاکہ ہمارے ینگ جو نسلیں ہیں ان کو یہ ترجمے کا سلیقہ آ جائے. اور اسی طرح باہر سے جو ترجمے آ رہے ہیں ان سب کو پہلے تو جس طرح آنکھیں بند کر کے کہہ دیا کرتے تھے بڑا اچھا ترجمہ دے دو، اب نہیں ہم یہ کرتے. اور اس کا فائدہ یہ ہوا ہے کہ بعض بہت ہی خطرناک غلطیاں نظر کے سامنے آئی ہیں جو اگر نظر کے سامنے نہ آتی تو بالکل بعض لغو مضمون مسیح علیہ السلام کی طرف منسوب ہو جاتے ہیں. فارسی کا کلام ہے، بڑا اچھا ترجمہ کرنے والے بہترین انگریزی دان، پرانے بڑے چوٹی کے تجربہ کار اساتذہ یا اہل قلم ہیں، لیکن بعض دفعہ مشروں کو مضمون نہیں سمجھے
اور جو ترجمہ کیا ہے وہ بالکل اصل سے ہٹ گیا ہے، بلکہ بعض دفعہ بچگانہ سی بات دکھائی دیتی ہے. تو وہ ایسی باتیں سامنے آنے کی وجہ سے اب یہ مجبوراً یہ احتیاطیں ہو رہی ہیں. بس زبانوں کے پروگرام کو غیر معمولی اہمیت دینے کی ضرورت ہے. اب ہمارے جامعہ جہاں بھی ہیں اگر انگریزی سیکھنا چاہتے ہیں تو 8 بجائے 2 چینلز کے 6-7 چینلز کی ریکارڈنگ کر لیں، اردو براہ راست سیکھ لیں، عربی کی ریکارڈنگ اس کے بعد سن لیں، پھر وہ جب چاہیں انگریزی کورس انگریز پڑھائے گا، ان کو عربی عرب پڑھائے گا. اور ہمارے لیے کیسے ممکن تھا کہ ہم 1 لاکھ استاد مقرر کرتے دنیا میں؟ جو جماعت کی ضرورت ہے اس کے لیے 1 لاکھ نہیں تو کم سے کم 8-10 ہزار تو استاد ضروری ہیں جو بڑھتی جائیں گی ضرورتیں. تو اللہ نے یہ بہت احسان فرمایا. اگر ہمارے زبان کے پروگرام، جیسا کہ میں امید رکھتا ہوں اب کیونکہ میں نے خود شروع کیا ہے اور جواباً ساتھ شامل لوگ مجھے تسلی دلا رہے ہیں کہ ہم مطمئن ہیں، اس لیے میں امید رکھتا ہوں کہ یہ پروگرام ہماری آئندہ زبان کی ضرورتوں کو انشاءاللہ بہت عمدگی سے پورا کرے گا. اساتذہ کی ضرورت تو رہتی ہے مگر بہت کم رہ جائے گی، اور یہ خطرہ ٹل جائے گا کہ ایک پاکستانی عربی پڑھا رہا ہے، ایک ہندوستانی چینی زبان پڑھا رہا ہے، غرضی کہ وہ لوگ جن کو اصل زبان کا پتہ کچھ نہیں، جہاں وہ پیدا نہیں ہوئے، وہ چند ڈگریاں حاصل کر کے زبان پڑھانے لگ جاتے ہیں، یہ ناکافی ہے. سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ ساری دنیا میں جو لوگ سن رہے ہیں وہ تیاری کر لیں. کتنے دن تک؟ انشاءاللہ 15-20 دن تک ہم شروع کر سکیں گے پروگرام. اس سے پہلے آپ کو اعلان کرنے ہوں گے بار بار کہ پروگرام آ رہے ہیں اور یہ تاریخ ہے، اور جو میں نے کہا ہے اس کا بھی خلاصہ بار بار پہلے بیان کر دیا کریں. پھر انشاءاللہ تعالی ہمارے جو پروگرام ہیں وہ ان کو صحیح معنوں میں ان سے استفادے کے لیے تمام جگہ جماعتیں تیار ہوں گی. اب میں نے افریقہ والوں کو کہہ دیا، میں نے وہاں آ کے آپ سب سے اردو میں باتیں کرنی ہیں، آپ کی ذمہ داری ہے. اور البینیز کو پیغام بھیج دیا، وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ آپ ہمارے پاس آئیں، اب ہم جس طرح جرمنی میں جلسہ ہوا اس طرح جا کے البینیا میں بھی کریں گے. تو میں نے ان کو پیغام بھیجا، پہلے آپ مجھ سے اردو بولنے کے قابل ہو جائیں، پھر میں آپ سے بہراست باتیں کروں گا. تو کتنا مزہ ہو جائے گا کہ ساری دنیا ایک ہاتھ پر اکٹھی ہو رہی ہے، زبان پر اکٹھی ہو رہی ہے، پھر عربی جو قرآن کی اصلی زبان ہے اس پر اکٹھی ہو جائے گی، اور یہ جو مسائل ہیں بین الاقوامی کمیونیکیشن کے یہ حل ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. نمبر 1 اب ہے کالرا، جس کا تعلق اس کلاس سے ہے. اس سے پہلے میں نے ہدایت کی تھی کہ جو مثلا روانڈا کے ریفیوجیز وغیرہ ہیں، مہاجرین، ان میں بڑی شدید ہیضے کی، جسے کالرا بھی کہتے ہیں انگریزی میں، وبا پھوٹی ہوئی ہے. اس کے لیے ہومیوپیتھک ادویہ ان کو بتائی تھیں. ہمارا زائد سے رابطہ ہے ٹیلی ویژن کا، وہ اس سے بیٹھے سن رہے ہیں، اور ان کی طرف سے ڈاکٹر صاحب کی جو بیگم صاحب ہیں ان کی طرف ان کا خط بھی ملا ہے، خوشی کا اظہار کیا. مگر یہ تو بتایا ہے کہ کچھ امدادی کارروائی ہوئی ہے، یہ نہیں بتایا کہ ہومیوپیتھک علاج کے لیے ٹیمیں بنا کر وہاں بھجوائی گئی ہیں کہ نہیں. اور یہ اصل کام تو ہمارے مبلغ صاحب کا ہے جو امیر انچارج ہیں اس وقت. پہلے صدیق صاحب تو آج کل پاکستان گئے ہوں گے فیملی کے ساتھ، لیکن جو نئے انچارج ہیں غالب مبشر، کیا نام ہے ان کا؟ کچھ پتا؟ اس کو ذہن سے نام اتر گیا. بھائی جو بھی میں ملا ہوں ان سے، میں جب گیا تھا افریقہ کے دورے پہ تو کینیا میں ان سے ملاقات ہوئی تھی. وہ رستے پہ تھے، ظاہر جا رہے تھے. ماشاءاللہ انہوں نے کام بہت اچھا سنبھال لیا. وہ ٹیمیں بنائیں اور جس حد تک امداد ہونی چاہیے دوسری، اس کے لیے بھی باقاعدہ منصوبہ بنا کر لکھیں. جتنے زائد خرچ کی ضرورت ہے وہ مجھ سے مطالبہ کریں. لیکن ہیضے کی ٹیم کے لیے جو روک تھام اور علاج کی ٹیمیں ہیں وہ بہت ہی ضروری ہیں، کیونکہ اس سے سستا اور اس سے زیادہ افیکٹو علاج اور ممکن نہیں ہے. جو ویکسینیشن کے ذریعے پریونشن کی جاتی ہے، وہ جو ٹیکہ لگاتے ہیں، اس کی تیاری، اس کا ہر ایک تک پہنچنا بہت بھاری کام ہے اور بے شمار اخراجات کو بھی چاہتا ہے. ہومیوپیتھک دوائیں
गोलियां, मीठी गोलियां मुंह में डाल दें, थोड़ी सी शीशियां प्लास्टिक की उनके पास हों तो देते चले जाएं, उनको बता दें कि चंद दिन रोजाना एक दफा खा लो। वो टीके जैसा अगर नहीं तो बहुत हद तक दो काम करती हैं। अव्वल या होगा ही नहीं हैजा, या होगा तो बिल्कुल माइल्ड और मामूली तकलीफ देकर चला जाता है, और अगर हो जाए तो फिर दूसरी दवाएं भी मौजूद हैं जो खुदा के फजल से हैजे में बहुत इफेक्टिव हैं। इसलिए उनके मुतालिक मैं आज दोबारा आपको बताना चाहता हूं, क्योंकि ये हैजे की वबा अब मशरकी माफ करना, बांग्लादेशी सारों से माफी मांगता हूँ, बांग्लादेश में भी फूट रही है, और हिंदुस्तान में भी कई इलाकों में इत्तला मिली है कि वबा बड़ी तेजी से फूट रही है। गालिबन हमारी जहाँ जमातें हैं ज़्यादा इधर नहीं उधर नहीं, ये बिहार और उसके साथ है, क्या नाम है, केरला तो बिहार से दूर है काफ़ी, उड़ीसा और बिहार वगैरह की तरफ इत्तलाएं मिली हैं कि वहाँ हैजा फूट रहा है। और चूंकि सैलाब वगैरह आ रहे हैं, कादियान वगैरह के इर्द गिर्द भी ये इम्कान ख़तरा है, एहतमाल है कि वहाँ भी हैजा फूटे या फूट चुका होगा गालिबन, क्योंकि ये बड़ी तेज़ी से वबा फैलती है और जरासीम इसके बड़ी तेज़ी से बड़े होते हैं। इस पर हम एक वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की एक फिल्म भी दिखाएंगे जो कल मैंने देखी है। हमने उनसे कुछ फिल्में मंगवाई थी दिखाने के लिए, वो अंग्रेजी में है। मैंने इनसे कहा कि फौरी तौर पर उसका तर्जमा कर लें और उर्दू में अच्छा तर्जमा हो तो फ़ौरन शुरू कर दें। तो अंग्रेज़ी भी और उर्दू भी दोनों में, एक तो जो हॉरर्स हैं वो भी ज़्यादा तकलीफ तो होती है, लेकिन उससे एक फ़ायदा होगा कि खिदमत करने का जज्बा ज़्यादा उठेगा और टीमें ज़्यादा ज़ाती जोश और वल्वले से खिदमत पे आमादा होंगी। सिंध में भी हैजा फूट पड़ा है और इधर जो सिंध का जनूबी इलाका है, ज़ेरी इलाका, इसमें बहुत बारिशें हो रही हैं। हमारे कुंडली की तरफ भी और जो मिठी वगैरह नगर पार्कों का इलाका है, लेकिन ख़ास तौर पर जो ज़ेरी इलाके हैं सिंध के, उनमें हैजे की वबा बहुत तेज़ी से फूट रही है। कराची में भी ख़तरा है क्योंकि वहाँ हाइजीन का कोई इंतज़ाम नहीं, गंदगी है। इसी तरह बाज़ दूसरे अफ्रीका के ममालिक में जिससे भी इतला मिल रही है। तो इस वक्त एक आलमी तौर पर हैजा फैल रहा है। उसके लिए मैं दोबारा ताकीद करता हूँ, नहायत मामूली कीमत पर कसरत के साथ बनी नौ इंसान को फ़ायदा पहुँच सकता है। सारी जमातें टीमें बनाएं, रोकथाम की कार्रवाई भी करें और जहाँ हैजे के मरीज़ हों वहाँ उनके इलाज की भी कोशिश करें। पानी की लिए अपनी तैयारी रखें, अपना पानी साथ लेकर चलें। अगरचे हाइजीन के ज़रिए इख्तियार किए हों तब भी ये जायज़ नहीं है कि इंसान अपने आप को किसी मामूली ख़तरे में भी डाले। इसलिए जो टीमें हैं वो अपने पानी का इंतज़ाम करें या पानी उबाल कर पीने का जहाँ भी जाएं उसके लिए पूरे सहूलतें साथ लेके जाएं। ऐसे बर्नर वगैरह साथ ले जाएं जिससे स्टोव्स वगैरह टाइप की जहाँ जो चीज़ मिलती है। तो ये एहतियातें हैं जिनके साथ आपने वहाँ खिदमत करनी है। अब मैं दवाओं में बताता हूँ। सल्फर दवाओं में से नुमाया तौर पर किताबों में मज़कूर है जो प्रिवेंटिव के तौर पर काम आती है। जहाँ वबा फैली है वहाँ सल्फर शुरू करा दें। लेकिन मेरा एक और दवा है आर्निका, जिसमें पढ़ा रहा हूँ आजकल। आर्निका में भी सेप्टिसीमिया और इस किस्म की चीज़ों की प्रिवेंशन बहुत गहरी तौर पर पाई जाती है। इसलिए आर्निका इसको साथ में लाया जाए। आर्निका की एक और खूबी है जो आपकी क्लास से ताल्लुक़ रखता मजमून में, इसमें बेशक आपको तफसील से समझा देता हूँ। आर्निका शुरू किया हुआ ना हमने। आर्निका लोग आमतौर पर चोटों के लिए सिर्फ इस्तेमाल करते हैं, हालांकि बहुत ही गहरी और बहुत ही फ़ायदेमंद दवा है। एक तो जैसा कि मैंने बयान किया है, सेप्टिसीमिया के लिए औरतों को वज़े हमल से पहले अगर दे दी जाए
تو ولادت سے پہلے، اس کو وضع حمل ہی کہتے ہیں نا، اس سے پہلے اگر دی جائے کچھ دن تو کمپلیکیشنز نہیں ہوتی، بخار نہیں پیدا ہوتے، ہائیجینک کمزوریوں کی وجہ سے جو انفیکشن کا خطرہ ہے اس کے لیے تو آنے کا بہت ہی ضروری ہے۔ غریب ممالک میں اکثر ایسی عورتیں بیچاری پھر ساری زندگی مصیبت میں مبتلا رہتی ہیں، کیونکہ دائیاں گندی، کپڑے گندے، احتیاطیں نہیں ہوتی پوری، غربت کی جتنی مصیبتیں ہیں وہ ساتھ لاحق ہوتی ہیں۔ اس لیے آرنیکا تو مفت کی دوا ہے، یہ تو ساری دنیا میں پیدائش سے پہلے دینے کا احمدیوں کو رواج کر دینا شروع کر دینا چاہیے، اور اپنے ہمسایوں اور تعلق والوں کو بھی بتائیں۔ دوسرا ہے اس کو سلفر سے ملا دیا جائے۔ اس میں دوسری خوبی یہ ہے کہ ملیریا کا پریونٹیو ہے، جس کا لوگ بہت کم استعمال کرتے ہیں۔ افریقہ میں جو ملیریا کے علاقے ہیں خصوصیت سے، وہاں کی جماعتوں کو بھی جہاں ملیریا کا رجحان پائے جائیں، یا خاص طور پر بیرونی مبلغین کو، تو باقاعدگی سے آرنیکا کا کورس لینا چاہیے۔ چند دن روزانہ ایک 200 کی خوراک لی جائے تو کوئی نقصان نہیں ہے، 10-15 دن لیں تو اس کے ملیریا کے خلاف واضح مدافعت پیدا ہو جاتی ہے، اور ٹائیفائڈ کے خلاف بھی۔ اس لیے بہت گہری دوا ہے، جس سے جتنا اس سے فائدے کا حق تھا نہیں اٹھایا گیا، کیونکہ اکثر کتابوں اور درسوں میں بس یہی بات اتنی دہرائی جاتی ہے کہ چوٹوں کی دوا، کہ باقی طرف توجہ نہیں رہتی۔ اس کو بھی اس میں شامل کرنا ہے، کیونکہ وہ موسمی اثرات جن میں ہیضہ پھوٹتا ہے، وہی موسمی اثرات ملیریا کے لیے بھی ممد ہوتے ہیں اور ٹائیفائڈ کے بھی۔ تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ تینوں چیزیں کور ہو جائیں گی۔ سلفر اور آرنیکا ملا کر اگر ضرورت پڑے تو دن میں 2 دفعہ بھی دی جا سکتی ہے، مگر 1 دفعہ رکھیں تو بہتر ہے پریونٹیو کے طور پر۔ جی 200، میرا تجربہ 200 کا ہے، لیکن ڈاکٹر کینٹ لکھتے ہیں کہ بعض کیسز میں اگر اس کو اونچی طاقت میں دیا جائے، بہت اونچی طاقت میں، تو بہت مفید رہتی ہے۔ اور کینٹ کا میرا تجربہ ہے کہ وہ صحیح بات لکھتے ہیں۔ اکثر ہومیوپیتھ مواوضے سے کام لے جاتے ہیں، سنی سنائی باتیں بیان کر دیتے ہیں، اور پھر جب آپ استعمال کرتے ہیں تو نتیجہ نہیں نکلتا، مایوسی ہوتی ہے۔ مگر کینٹ کے متعلق میں نے دیکھا ہے، جب بھی جو بات لکھتا ہے سمجھا کر، اللہ کے فضل سے وہ ضرور ٹھیک نکلتی ہے۔ تو اس لیے یہ آرنیکا کا اونچا استعمال جو ہے 1 لاکھ والا یا 10,000 وغیرہ، اس کو بھی پیش نظر رکھیں۔ پروفیلیکٹک کے طور پر، اس کو پریونٹیو بھی کہتے ہیں، یعنی بیماریوں کی مدافعت پیدا کرنے کے لیے، حفظ ما تقدم کے لیے آرنیکا کی اونچی ڈوز بھی دے کے دیکھیں۔ لیکن میں نے 200 میں اس لیے بتایا ہے کہ میں نے اب تک کبھی پروفیلیکٹک کے لیے اونچی طاقت میں استعمال نہیں کی، اس لیے حیضہ کے دنوں میں رسک نہیں لینا چاہتا۔ لیکن اور ملیریا کی روک تھام کے لیے مثلا یہ تجربہ ہونا چاہیے، کیونکہ وہ ایسی بیماری نہیں ہے کہ جو اچانک آئی اور لے بیٹھی۔ حیضہ تو وقت نہیں دیتا، وہ تو چند گھنٹے کی بات ہے، اور تڑپ تڑپ کے مریض ہاتھ سے نکل جاتا ہے۔ اس لیے وہاں تو احتیاطی کریں، لیکن ملیریا کے علاقوں میں، ٹائیفائڈ کے علاقوں میں اونچی طاقت میں آرنیکا استعمال کرا کے پھر مجھے بتائیں کہ اس کا کیا اثر دیکھا گیا ہے۔ دوسری چیز ہے ملیریا جب ہو جائے حیضہ ہو جائے تو اس کے لیے جو 3 دوائیں تو عموماً کتابوں میں مذکور ہیں، اور کچھ ایسی ہیں جو اس کے علاوہ استعمال ہونے کا امکان ہے، اور ضروری نہیں کہ ان 3 میں ہی رہا جائے۔ اس لیے ان 3 عام مشہور دواؤں کے علاوہ بھی میں کچھ آپ کو اب بتاؤں گا۔ پہلی دوا ہے کیوپرم۔ کیوپرم پیٹ کے تشنج کی اور نہایت خوفناک قسم کے تکلیف دہ تشنج کی
चोटी की दवा है। ऐसा तशन्नुज जिसके असर चेहरे पर जाहिर होता है और निलाहट पैदा हो जाती है, जिसका मतलब है कि खून की नालियां हर तरफ या मसल्स सिकुड़ गए हैं और उसकी वजह से जो स्टेसिस की अलामतें पैदा होती हैं वो चेहरे पर निलाहट के रंग में आ जाती हैं। और दूसरे इसकी अलामत यह है कि हाथ पांव मुड़ते हैं और अक्सर मसलन मिर्गी का मरीज भी जो जिसमें क्यूपरम बहुत मुफीद है, उसके तशन्नुज का आगाज उंगलियों और हाथों से होता है और पाँव से। तो एक्सट्रीमिटीज जिनको कहते हैं, इंसानी जोड़ों के किनारे, इंसानी आज़ा के किनारे, वहां से तशन्नुज शुरू होकर अंदर की तरफ हरकत करता है। तो ये अलामत तो साफ पहचानी जाती है और बाज़ दफ़ा गर्दन भी पीछे की तरफ मुड़ जाती है, अकड़ जाती है और बल बड़ा खौफनाक है, जो एक ऐसी अजियतनाक चीज़ है कि उसको देखना भी मुसीबत है। तो उसमें क्यूपरम की एक दो खुराकें खुदा के फजल से बहुत जल्दी असर दिखाती हैं। दूसरा है अपना कैम्फर। कैम्फर अमूमन बाल लोग छोटी ताकत में इस्तेमाल करते हैं, 6 में 6x वगैरह में या छोटी में। मेरे नज़दीक तो 30 में बहुत अच्छा काम करता है, इसलिए बहुत लो जाने की ज़रूरत नहीं है। 30 में या अगर कोई अपनी पसंद रखता हो, बाद लोगों को छोटी ताकत पे ज़्यादा एतमाद होता है, छोटी में भी काम करता है, इसलिए मैं कह रहा हूँ वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं 6x तक या 3 पोटेंसी तक। ये उस तरह प्रोफिलेक्टिक नहीं है जिस तरह सल्फर और आर्निका हैं, यानी हिफ्ज़ मातक़द्दुम की दवा बनता तो है, मगर उस वक्त हिफ्ज़ मातक़द्दुम नहीं कहना चाहिए, आगाज़ के वक्त जब बीमारी शुरू हो जाए, शुरू की इलामतों में अगर इसको दिया जाए तो हैजा डेवलप नहीं होगा। नहीं क्या खाम खाई क्यूपरम बात खत्म कर बैठा, अब उसकी बात ही नहीं हो रही, अब तो बिल्कुल और मजमून चल पड़ा है। क्यूपरम मैंने कहा था तशन्नुज की इलामत है, पेट में तशन्नुज हो, ऐसे मरीज को असहाल भी थोड़े थोड़े आते हैं, यानी मुसलसल नहीं जारी रहते क्योंकि वो रुक जाते हैं। अंतरियों में तशन्नुज इतना सख्त होता है कि वो असहाल को इकट्ठे बाहर फेंक ही नहीं सकती, तो तशन्नुज की वजह से उसमें तवक्कुफ होता चला जाता है। लेकिन इस वजह से लोग कहते हैं थोड़ा दस्त, हालांकि ये थोड़े दस्त वाली बात नहीं है, उसका पेट फूलता जाता है ऐसे मरीज का। और कैंफर में भी ये इलामत इस लिहाज से मुशाबे है, तशन्नुज उतना सख्त नहीं, लेकिन कैंफर का मरीज भी चूंकि ठंडा पड़ जाता है जल्दी। इसकी पहचान ये है, अव्वल तो मैंने बताया ना प्रोफिलेक्टिक के तौर पर नहीं, आगाज में बीमारी को बढ़ने से रोकने के लिए कोई दूसरी इलामत का इंतजार न किया जाए। जहां हैजे की इलामत शुरू हुई वहां फौरन कैंफर दे दें, तो इल्ला माशाअल्लाह वक्त पर दिया हुआ कैंफर काम आ जाता है, बीमारी आगे नहीं बढ़ती। लेकिन अगर हैजा हो चुका हो तो फिर कैंफर की क्या पहचान है, फिर कैंफर की पहचान होगी तो काम करेगी। फर्क यह है कि शुरू में तो हमें तो पता ही नहीं किस किस्म का हैजा है, हर किस्म के हैजे के आगाज में कैंफर काम करेगी, क्योंकि कैंफर हर बीमारी के आगाज में यही असर दिखाती है। ये कैंफर का मिजाज है। इन्फ्लुएंजा होने लगा है, अगर शुरू में ही आप कैंफर दे दें तो ये हरारत गरीबी को उठाती है और इन्फेक्शन के लिए जो गिरा हुआ टेम्परेचर दरकार है वहां वो दर्जा हरारत को उठा देती है। नज़ला जब होने लगता है तो नज़ले नाक के अंदर जो झिल्लियां हैं, जहां नज़ले का आगाज होता है, वहां वक्ती तौर पर कुछ दर्जा हरारत गिर जाता है और जो दिफा की कुदरती ताकत है वो उस हिस्से को मुहैया नहीं होती और कमजोरी का एहसास है, जिसकी वजह से वो वक्ती तौर पर ठंड वहां महसूस होती है। एक स्पॉट है जो निस्बतन बाकी टेम्परेचर से ठंडा हो जाएगा, उस स्पॉट पर या उस हिस्से पर बैक्टीरिया असर दिखाते हैं। जब वो पल जाते हैं और ताकत में आ जाते हैं, फिर वो गर्मी सर्दी की बहस खत्म हो जाती है, फिर वो हर तरफ बड़े जोर से हमला करते हैं। तो इस
ابتدائی کمزوری کے وقت جبکہ جسم کا کوئی حصہ ٹھنڈا ہو جائے یا سارا جسم بعض دفعہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور دفاعی طاقتوں سے محروم رہ جاتا ہے، کیمفر بہترین دوا ہے. سمجھ گئے؟ بیماری کے نتیجے میں اگر جسم ٹھنڈا ہو جائے، مثلا دل کا حملہ ہوا ہے اور ٹھنڈے پسینے آ رہے ہیں، بلڈ پریشر گر رہا ہے، موت کے قریب مریض پہنچ چکا ہے، وہ جو ٹھنڈا ہونا ہے وہ کیمفر کا موقع نہیں، وہ کاربوویج کا موقع ہے. تو وہ جسم کا ٹھنڈا ہونا یا اعضاء کا ٹھنڈا ہونا جو بیماری کے آغاز میں ظاہر ہوتا ہے، اس میں کیمفر علاج ہے. اور جو بیماری کے بڑھ جانے کے بعد جب ہیلے سب جاتے رہتے ہیں، اس وقت جو کیمفر سے ملتی جلتی علامتیں ظاہر ہوتی ہیں، اس کا علاج کاربوویج ہے، کیمفر نہیں ہے. سمجھ گئے ہیں؟ تو ہیضے کے تعلق میں پہلے میں بات ختم کر لوں، پھر آرنیکا کی طرف واپس آؤں گا. ہیضے کے تعلق میں یاد رکھیں کہ کیمفر کی علامتیں یہ ہیں کہ پیٹ پھول جاتا ہے، بہت معمولی اجابت ہے، لیکن اندر تشنج اتنا سخت نہیں ہے اس کا، لیکن کمزوری اور ٹھنڈے پسینے اور ریزولوشن نہیں ہو رہا، جس کو ریزولوشن کہتے ہیں، جسم کا رد عمل ظاہر ہونا شروع ہو جائے اور گرمی کی علامت ظاہر ہو جائیں، وہ ہوتی نہیں. اور ٹیمپریچر بعض دفعہ بالکل نہیں ہوتا، بعض دفعہ گر چکا ہوتا ہے. ایسی صورت میں کیمفر سب سے اچھا علاج ہے. اب دوسرا ایک اور دوا جو زیادہ تر بیان کی جاتی ہے وہ ہے وریٹرم ایلبم. وریٹرم ایلبم میں بھی تشنج بہت پایا جاتا ہے، مگر پنڈلیوں کا. کیوپرم میں ہاتھوں کا بھی، پاؤں کا بھی اور پیٹ کے اندر کا تشنج بہت نمایاں ہوتا ہے. وریٹرم ایلبم میں پیٹ کے اندر کا تشنج اتنا نہیں ہوتا جتنا پنڈلیوں کا، اور بڑے اذیتناک تشنج ہوتا ہے پنڈلیوں میں. لیکن اس کی بڑی علامت یہ ہے کہ بہت کھلے اسال جو آنن فانن پانی کو نچوڑ دیتے ہیں، جسم کو پانی سے نچوڑ کر جسم کو پانی سے خالی کر دیتے ہیں. اس لیے جہاں بڑے اسال ہوں، بڑی قے ہو، ہاں قے بھی اس کا ایک طبی حصہ ہے، اس کا ہیضے کا، جو ہر ہیضے میں موجود ہوتا ہے. اس لیے یہ کوئی خاص ایسی چیز نہیں جو پہچان کے لیے الگ کی جائے. جو نمایاں پہچان والی علامتیں ہیں ہنگامی وقت کے طور پر، جہاں موت اور زندگی کا معاملہ باریک دھاگوں سے لٹکا ہوا ہو، وہاں یہ دوائیں بہت ہی نمایاں ہیں، اور اس کے استعمال سے اللہ کے فضل کے ساتھ اکثر مریض شفا پا سکتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ بعض دوائیں ہیں جن کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. گہری انفیکشن بعض دفعہ ہیضے کے ساتھ اور بھی شامل ہو جاتی ہے. ٹائیفائڈ کا زمانہ ہے، اور عام طور پر ایسی جگہوں میں ٹائیفائڈ کے جراثیم بھی پائے جاتے ہیں. اکیلی ہیضوں کی دواؤں پر بنا کرنی عقل کے خلاف ہے. اس لیے اگر بیپتیشیا کو پیش نظر رکھیں تو وہ ہیضے میں بھی بہت مفید ثابت ہوگی. بیپتیشیا گہری انفیکشن کی دوا ہے، جبکہ مریض کی تمام طاقتیں ختم ہو جائیں اور نہایت بدبودار متفن اس کی اجابت ہو، اس صورت میں بیپتیشیا بہت اچھی دوا ہے. ایک اور دوا جس کو یاد رکھنا چاہیے وہ ہے کروٹن. کروٹن میں تشنج بھی ہے اور جلدی بیماریاں بھی ہیں اور کھلے کمزور کرنے والی دست بھی. سمجھ گئے؟ اور ایک دوا ہے آرسنک 30 میں یا 200 میں. آرسنک میں بھی یہ جو گہری جراثیم کے نتیجے میں پیدا ہونے والی بیماریاں، ان کے دفاع کی طاقت کافی ہوتی ہے. لیکن آرسنک کی اپنی علامتیں ہیں جو آپ کے ذہن پیش نظر رہنی چاہیے. آرسنک کا مریض شدید بے چین ہوتا ہے، لیکن اس کی بے چینی جسم سے زیادہ اس کی ذہن سے اور اس کی روح سے تعلق رکھتی ہے.
وہ تکلیف کی وجہ سے بے چین نہیں، تکلیف کی وجہ بھی شامل ہو جاتی ہے، لیکن نمایاں طور پر اس کے علاوہ بے چینی ہے کوئی جو روحانی بے قراری ہے، ایک عذاب میں مبتلا ہے، کسی کروٹ چین نہیں آتا، اور موت کا خوف بہت نمایاں۔ ہر بیماری سے مریض کو موت کا خوف تو کسی حد تک ہوتا ہے، لیکن بعض دوائیں ایسی ہیں جن میں یہ تعجب والی بات ہے کہ مریض کو بے پرواہی ہو جاتی ہے، موت کا کوئی خوف نہیں ہوتا۔ ان میں بیلاڈونا بھی ایک ہے، لیکن آرسنک میں موت کا خوف بڑا نمایاں ہے، ایکونائٹ میں بھی بڑا نمایاں ہے، لیکن ایکونائٹ اور آرسنک تو صاف پہچانے جاتے ہیں۔ ہاں، ایکونائٹ بھی آواز کی دواؤں میں بہت اہمیت رکھتی ہے، اس کو بھی نہ بھولیں۔ بیپتیشیا کیمفر سب سے پہلے، کافور جس کو ہم کہتے ہیں، وہ جہاں کام کرنے سے رک جائے، اصل میں کافور کے استعمال کے لیے بہت ہی جلدی فیصلے کی ضرورت ہوتی ہے۔ آغاز ہی میں بالکل اگر مل جائے تو کافور کام کرے گا، اگر دیر ہو جائے تو پھر نہیں کرے گا۔ کافور کے بعد ایکونائٹ کی باری ہے، پھر ایکونائٹ نسبتاً زیادہ دیر تک بیماری کا مقابلہ کرتا ہے کافور کے مقابل پر، اور آغاز میں ایکونائٹ دینے سے بیماری کی کمپلیکیشنز نہیں ہوتی۔ تو آرڈر یہ ہوگا، اگر شروع میں مریض ہاتھ آ جائے، مریض تک آپ پہنچ جائیں، ایسے مریض تک جہاں آثار شروع ہو گئے ہیں اور بے چینی ہے کہ شاید کچھ ہونے والا ہے، وہاں کیمفر اگر ٹھیک نہ کرے تو ایکونائٹ بار بار دیں، اگر نہ فائدہ ہو تو پھر مرض جو بھی ظاہر ہوگی اس کا حسب علامات علاج، ٹھیک ہے۔ آرنیکا اور سلفر 200 میں یہ روٹین بنا دیں، ایسی سب جگہوں میں جو کام کرنے والے ہیں وہ بھی کھاتے ہوئے جائیں، اور وہاں بھی عام تقسیم کر دیں سب جگہ، تاکہ ہر ایک روزانہ کھائے، اور 2 دفعہ بھی بیشک کھائی جائے، اس کا کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ ہنگامی ضرورت کے وقت اس کو 200 میں عام طور پر تو ہفتے میں 1 دفعہ کافی ہو جاتی ہے، لیکن اس کو میں نے دن میں 3 دفعہ بھی کر کے دیکھا ہے، کوئی ایسا نقصان نہیں ہے جس کا خطرہ مول نہ لے سکے، کیونکہ اگر کچھ نقصان ہوا بھی تو کچھ آہستہ دیر پا نقصان ہے جس کا بعد میں علاج ہو سکتا ہے، لیکن ہیضے نے تو وقت ہی نہیں دینا نا۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ رسک نہیں لینی چاہیے کہ دوا کی کمی کی وجہ سے کسی مریض کو ہیضہ، کسی شخص کو ہیضہ ہو جائے، کچھ اوور ڈوزنگ بھی ہوگی تو فرق نہیں پڑے گا۔ تو آرنیکا، سلفر پہلے اور عام، اور پھر کیمفر، اور پھر ایکونائٹ، اور پھر دوسری دوائیں۔ اس کا طریق یہ ہوگا کہ آپ جہاں جہاں کیمپوں میں جائیں وہاں سے والنٹیئرز لیں، کثرت سے والنٹیئرز لیں جو مختلف علاقوں میں پھیلیں، اور اگر احمدی والنٹیئرز نہیں ملتے تو غیر احمدی لیں، غیر احمدی مسلمان نہیں ملتے تو عیسائی لیں، جہاں سے بھی لیں۔ مقامی والنٹیئرز تیار کرنے انتہائی ضروری ہے، اور جہاں ان کی ایکسیس ہے وہاں آپ کی نہیں ہو سکتی، اور تعداد کے لحاظ سے ہم بہت سی جگہوں میں اتنے تھوڑے ہوں گے مقابلتاً کہ یہاں بڑی جماعتیں نہیں ہیں۔ مثلا زائر میں، اس علاقے میں ہماری جماعتیں بڑی نہیں ہیں جہاں یہ وبا پھیلی ہوئی ہے، تو کافی مشکل پیش آئے گی۔ وہاں لاکھوں ہیں، کس طرح سنبھال سکیں گے چند آدمی؟ تو یہ فوری طور پر ٹریننگ کریں، اور 1 گھنٹے میں ٹریننگ ہو سکتی ہے۔ ذہین آدمیوں کو بتائیں، بار بار سمجھائیں، نام پڑھ لیں، یاد کر لیں، 1 گھنٹے میں نہیں 6 گھنٹے کی ٹریننگ دے دیں، مگر 1 دن کے اندر ٹیم تیار ہو جائے جو کام کے لیے بھی تیار ہو اور آئندہ ٹریننگ دینے کے لیے بھی تیار ہو۔ یہ پھر اپنے ساتھ ضروری چیزیں لے جائیں، میٹھے کی گولیاں، ایسی شیشیاں، پلاسٹک کی شیشیوں میں خالی میٹھا ڈالا ہوا، لیکوڈ دوا، اور کچھ یہ دوا، لیکوڈ دوا کی 1 سے زیادہ شیشیاں ہونی چاہیے، 1 سے زیادہ جیبوں میں، کیونکہ بعض دفعہ یہ کھل جاتی ہے اور گر جاتی ہے تو پھر بڑی مشکل پیش آ جاتی ہے۔ تو جتنے والنٹیئر جا رہے ہیں ان کے لیے لیکوڈ بھی زیادہ شیشیاں تیار کر لیں پہلے، اور اگر پلاسٹک میں ہو جائے تو بہتر ہے، بعض دفعہ یہ شیشیاں ٹوٹ جاتی ہیں، اور یہ ہیں بھی بہت مہنگی اصلی دوائیں۔ ان کو ساتھ لے جانے کی بجائے جہاں ہم نے یہ بھیجی ہوئی ہیں وہ دوائیں تیار کریں۔ یہ خالی شیشی ہے،
इस पे क्या लिखा हुआ है? इस पे लिखा हुआ है वेरेट्रम एल्बम 30। 100 कतरों में एक मिलाया जाता है, 99 में एक, यानी 100 बना देते हैं, या 100 में एक मिला देते हैं। इसमें गालबन 70 कतरे या 80 कतरे आएंगे। इसलिए ये तरद्दुद न करें कि 100 कतरों वाली शीशी ढूंढें। इतना मामूली फर्क है कि वो उसका अमलन असर के लिहाज से पता लग ही नहीं सकता किसी को, क्योंकि साइंटिफिक रूटीन के तौर पर एहतियात ज़रूरी है। इसलिए जितनी भी मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां हैं वो सारी 1 और 100 की निस्बत को बरकरार रखती हैं, क्योंकि जो प्रोफेशनल दयानतदारी है उसका तकाजा यही है। मगर आपने बेचनी तो नहीं है, आपने तो इस्तेमाल करनी है। इसलिए मैं भी अपने होम्योपैथिक प्रैक्टिस में कभी भी कतरे नहीं गिना करता था। मेरी बाज़ दवाएं जो डॉक्टर अफजल मरहूम से ली होती थी शीशियाँ, अक्सर यही थी बीटी की, वो 10-10, 15-15 साल चली हैं, क्योंकि जब वो ख़त्म होने थोड़ी सी खाली हो जाती थी, मैं उसमें और लिक्विड डाल के शेक करके फिर रख लेता था। अब मैंने बेचनी तो नहीं है, मुझे क्या फ़र्क पड़ता है उसकी पोटेंसी का नाम 1 से 1/3 हो या 1 से 1/100 हो, वो चीज़ बरकरार रहती है, इसमें कोई शक नहीं। और अल्लाह के फजल से उन दवाओं ने कभी मुझे मायूसी नहीं की। मैं नाकाम हुआ हूँ लेकिन वो दवाओं ने काम किया है जब मैंने सही तशखीस की है, इसलिए तरद्दुद की ज़रूरत नहीं है। शीशे लें, इसमें लिक्विड डाला, एक पहले चिट लगानी ज़रूरी है, चिट लगाएं। और प्लास्टिक की शीशियों पे आम सरेश नहीं लगा करती, अगर वो आप लगाएंगे तो वो सारी धुल धुल जाएगी, वो ख़त्म हो जाएगी। इसलिए प्लास्टिक की शीशियों के लिए प्लास्टिक की वो चीज़ चाहिए, और अगर ना हो तो फिर क्या इलाज है? अब गरीब अफ्रीकी ममालिक हैं, बाज़ जगह वो प्लास्टिक की चिटें नहीं मिलती, या उड़ीसा वगैरह में भी शायद ना मिलें बाज़ जगह। उसका मैंने ये इलाज किया था कि मजबूत धागा, DMC की डोरी जिस तरह होती है, उसके साथ एक कार्ड प्रो कर उसको साथ लटका देता था। उस कार्ड पर दवाई लिख दी तो वो कार्ड फिर ज़ाया नहीं होता, दवाई की पहचान रहेगी, वरना चिट उतर जाती है। चिट वही रहेगी जो प्लास्टिक की चिट ये मसलन इंग्लिस्तान में मुहैया है। ये कितने आराम से उतरी है, मगर यहां से नहीं उतरेगी, जब इधर लग जाएगी तो। आई होप सो। ये देखें, जरा सी टेढ़ी लगी है, इसको माफ करना। ये देखें, अब ये जितना मर्जी करें, सो के नाखून से छीलें वो और बात है, लेकिन नहीं उतरती। इसका ऑर्डर भी समझ लें, यानी तरतीब। चिट लगाने से पहले लिक्विड डालें और शीशी बंद करें और अच्छी तरह पोंछ के उसको खुश्क कर लें। अगर बाद में लिक्विड डाला तो वो चिट को भी गीला कर देगा, लिखना मुश्किल हो जाएगा, और अगर लिखा हुआ है तो वो मिट जाएगा। इसलिए ज़रूरी है कि अल्फाज में मजिंग ना हो, जो मिटने देते हैं लिक्विड से। पहले क्या ऑर्डर है? पहले लिक्विड डाला, आम लिक्विड, दवाई वाला नहीं, फिर खुश्क करके बंद करके ढकना, उस पर चिट लगाई, फिर नाम लिखा, और नाम लिखने के बाद उसको एक तरफ रखते चले जाएं। जब आप तैयार हो गए तो फिर एक शीशी जिस नाम की है उस नाम की शीशी उठाई और उसमें एक कतरा डाल दिया। अब यूं करके आप, ये जो दवा हैं इनमें से कतरा मुंह में गिरता है, बाद 4-5 भी गिर जाते हैं। इसलिए अब देखें कितने गिरते हैं, बाजा नहीं भी गिरते। इसलिए इसलिए एहतियात, तजुर्बा है, कुछ एहतियात। अब अगर इसमें 4-5 पड़ गए तो थू मारी की कोई जरूरत नहीं, कोई हर्ज नहीं, 5 ही सही। ये भी दवा 30 में ही है ना, अगर सारे भी इसी के हों तभी नुकसान कोई नहीं, तो डरने की क्या बात है। मगर कोशिश ये करें दवाई बचाने की खातिर कि एक कतरा, और एक कतरा काफी होगा। वो डाला, इसको वापस किया, इसको बंद किया,
دو کافی ہوتی ہیں, دو ہی کہتے ہیں, مگر میں تو کئی دفعہ زیادہ کر لیتا ہوں احتیاطاً. اور اس پر نام وغیرہ پہلے لکھا ہوا ہے. اب صرف ٹک لگانا ضروری ہے, کیونکہ جب آپ اس کو ٹک کر دیں گے تو یہ کنفیوژن یہ رہے گا کہ میں نے اس میں ڈالی تھی کہ نہیں, ورنہ ہمیشہ ہو جاتا ہے. کافی مجھے بھی مشکل پڑا کرتی تھی پہلے, افراتفری میں ادھر ادھر رکھی گئی, یہ نہیں پتا لگا اس میں ڈالی تھی کہ نہیں, اور دوائی ہے یا بغیر دوائی کے پانی ہے. تو احتیاط کے طور پر اس کو ٹک کر دیں تو اب مکمل ہے یہ ایک طرف رکھی گئی شیشی. اس طرح پہلے لیکوڈ شیشیاں بنا لیں. میٹھے کے لیے میٹھے کی گولیاں عموماً تو مہیا غالباً نہیں ہوتی افریقہ میں, لیکن ہم نے میٹھے کی گولیاں بنانے اور پلاسٹک کی شیشیاں بنانے کے لیے افریقہ میں انتظام کیا, غانا میں انتظام کیا ہے. غانا والے ممکن اب تک کارروائی کر چکے ہوں, میں نے ہدایت لکھ کے بھجوائی تھی ان کو کہ جو یہ دوائیں, ہر قسم کی ضروری دوائیں, اس کا بنانے کا انتظام اور سسٹم اور لکوڈ اور گولیاں, یہ تمام اہم مشنوں میں بھجوائیں. اور ان کا فرض ہے وہ ان کو بھجوائیں, اور ہمارے جتنے ہاسپٹلز ہیں ان میں ایک سیکشن قائم کیا جائے جہاں یہ چیزیں رکھی جائیں. تو اگر زائر کو نہیں پہنچی تو وہ فوراً رابطہ کریں غانا سے اور فوری طور پر ان سے منگوائیں. غانا میں ظفر اللہ صاحب بھی ہومیوپیتھ, جو ہمارے واقف زندگی ہومیوپیتھ ہیں, ان کی بیگم بھی خدا کے فضل سے واقف زندگی ہومیوپیتھ ہیں, اور دونوں مل کر اچھا کام کر رہے ہیں. مگر اپنے محدود دائرے میں اپنے غانا کے لیے تو ہر کوشش کر رہے ہیں, لیکن جس طرح میں نے ان کو کہا تھا کہ میں آپ کو غانا کے لیے نہیں بلکہ سارے افریقہ کے لیے بھجوا رہا ہوں, اس میں کوئی ان سے سستی ہوئی ہے. تو امید ہے اگر اب تک وہ ٹھیک نہ کی ہو تو اب وہ ٹھیک کر دیں گے. میں نے ان سے کہا تھا کہ اگر مجھے کہیں غانا سے اطلاع ملی کہ میرے پاس دوائیاں نہیں ہیں اور بنانا نہیں آتا تو آپ ذمہ دار ہیں. آپ کا کام ہے آنکھیں کھول کر اس ذمہ داری کو ادا کریں, اور ویسے بڑے ذہین ہیں اور ایجادات کا شوق بھی ہے, سلیقہ بھی ہے. چنانچہ انہوں نے وہ مشینیں جو یورپ سے ہم لے کے بھیجتے تو بہت ہی مہنگی بنتی, انہوں نے وہاں خود ہی بنوا لی ہیں, گولیوں والی بھی, پلاسٹک کی شیشیوں والی بھی, اور اب ہمیں باہر سے بھجوانے کی ضرورت نہیں. بس وہ وہاں سے بڑی سائز کی شیشیاں بھی اور چھوٹے سائز کی بھی یہ کثرت سے بھجوائیں, اور گولیاں بنا بنا کے بھجوائیں کثرت سے. لیکن جہاں گولیاں نہ پہنچ سکیں یا ضرورت زیادہ ہو, وہاں میٹھے میں ہی عام سادہ میٹھا لیں اور اسی میں دوائی بنا لیں, کوئی نقصان نہیں ہے. اور میرا ذاتی تجربہ ہے, بہت ساری جگہوں میں جب میں سندھ وغیرہ میں دورے پہ ہوتا تھا, گولیاں ختم ہو گئی, میں میٹھا منگوا کے اسی سے شیشیاں بھر لیتا تھا اور دوائیں کام کرتی تھی. لیکن میٹھے میں ایک بعض دفعہ خیال ہوتا ہے کہ ایک تو تیز میٹھا ہوتا ہے, گولیاں ذرا اور طرح کی ہوتی ہیں, دوسرا اس کو ڈسپنسیشن مشکل ہے, کہیں زیادہ میٹھا پڑ گیا کہیں کم میٹھا پڑ گیا. چند گولیاں جتنا آسانی سے دی جا سکتی ہیں, میٹھے میں یہ دقت ہے. تو میٹھے میں استعمال کر لیں بے شک. اب یہ ہے انسٹرکشن سب سے اہم, پاکستان کے لیے بھی ہے, بنگلہ دیش کے لیے بھی, یورپ کے لیے, یورپ میں تو نہیں, افریقہ کے سب ملکوں کے لیے. اپنی دوائیاں حاصل کریں اور جلد سے جلد کام شروع کریں, اور پھر مجھے رپورٹ کریں کہ ہم پیغام مل گیا, سمجھ گئے اور کام شروع ہو گیا ہے. اور ٹیمیں مقامی تیار کرنی نہ بھولیں, کیونکہ بہت وسیع پیمانے پہ کام کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق عطا فرمائے. اب وقت ختم ہو گیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں جی, آپ